لبيك لبيك اللهم لبيك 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 اللهم لبيك. کمال ہو گیا بھائی، مجھے تو لگتا ہے آپ سارے جاؤ گے، جتنی تڑپ سے پڑھ رہے ہو سارے جاؤ گے. لاما شبیر صاحب 12 بجے بندے اکیلے اچھا ہی پڑھتے جن میں پڑھ جائے، یقیناً کوئی تبدیلی آ رہی آئے گی تھوڑے پنڈ سے شاہ جی. لبیک لبیک. اچھا اگر اینج ہاتھ کھڑا کر کے کہو کہ میں اللہ میں حاضر ہوں، اللہ کی ذات بڑی خوش ہو رہی ہے. لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک اللهم لبيك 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 اللهم لبيك. إن الحمد والنعمة إن الحمد والنعمة إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. دنیا بھول گیا چیز ہے، دنیا بھول گیا، دنیا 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 ایسے بھی کہیں گے، ایسے کہیں گے ایسے بھول گیا. چیز ہے دنیا بھول گیا، جو تماشا کعبے کی عورتیں کعبے کا منظر. اللہ اکبر، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ سلامت رکھے. جو دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ اکبر کہے گا اللہ ضرور دکھائے گا. کعبے کی رونق کعبے کا منظر. اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر. اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھوں گے دیکھے جاؤں برابر. اللہ اکبر جب اللہ کے گھر کو دیکھو گے نا وہ بیٹا بھی یاد نہیں آئے گا. لیکن آپ کہیں گے ظفر بھائی جب سکی اولاد وہاں یاد نہیں آئے گی تو پھر ظفر شداد کیسے یاد آئے گا؟ اس کی وجہ ہے، میرا ایک دوست گیا تو مجھے واپسی ملا تو رونے لگ گیا. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہتا یار آپ صحیح کہتے تھے مجھے دنیا بھول گئی پر آپ وہاں بھی یاد تھے. میں نے کہا وہ کیسے؟
کہتے وہ آپ کہتے تھے نا کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر کیا چیز ہے دنیا, تو پھر آپ کہتے تھے یہ, پھر وہاں میں یاد ہے کہ یار ظفر شہزاد نے پہلے بتایا تھا یہ ایسے ہوگا, کیسے ہوگا, تیرے حرم کی کیا بات مولا, تیرے کرم کی کیا بات مولا, تیرے حرم کی تیرے کرم کی کیا بات مولا, عمر کر دے انام قدر, اللہ اکبر اللہ اکبر, پہنچا جو حرم کی چاہت پر کہ اپنے کرم نے دے لیا, باقی نہ رہا دنیا بھول گیا, اور کعبے کے اوپر پرنالا لگا ہوا ہے, پرنالا جسے کہتے ہیں مسجد رحمت, رحمت کا پرنالا, یہ تو کوئی چھوری اٹھا کے دعا مانگتا ہوں پروردگار, جو بندہ دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہے جب پرنالے کے نیچے آئے تو اوپر سے بارش آ جائے, اوپر سے میں پھر آپ کو یاد آؤں گا, جب بارش میں آپ نہا رہے ہوں گے, خانہ کعبہ کی چھت سے پانی آ رہا ہے, نیچے آپ نہا رہے ہیں, تو آپ کہیں گے مانگی ہے میں نے, مانگی ہے میں نے, مانگی ہے میں نے, جتنی دعائیں منظور ہوگی مقبول ہوگی, مانگی ہے میں نے, جتنی دعائیں منظور ہوگی مقبول ہوگی, رضا رحمت ہے میرے سر پر, اللہ اکبر اللہ اکبر, حجر اسود کو جب دیکھو گے تو کہو گے کیا, کہ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو رب نے, چھپا ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے, ہائے ہائے, بھیجا ہے جنت سے تجھ کو رب نے, چھپا ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے, ایسا کہ اسود تیرا مقدر, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, جس وقت دعا کو ہاتھ اٹھے شاہد مسئلہ جو سوچا تھا یادا مسئلہ جو سوچا تھا, اس ہر عقیدت کی دن میں, اس ہر عقیدت کی ہار تمنا پوری کرنا, آخری دفعہ پورا بننا پڑے گا, اے پروردگار تیری رضا کے لیے پڑھ رہے ہیں, تیری رضا کے لیے کسی کا ہاتھ خالی نہ جائے, کسی کے لب خالی نہ جائے, مل کے بابا سے مدد پڑھیے, دنیا بھول گیا کیا چیز ہے دنیا,